अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ वस्ता की जंगी सूरत-हाल के हवाले से अहम तरीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज भी हिज़्बुल्लाह और इसराइल के फ्रंट से बड़ी अहम किस्म की खबरें हैं जो कि आपके साथ शेयर करना है। इसराइल की जानिब से जहां ज़ाहिया और जनूबी लबनान के मुख्तलिफ इलाकों पर बमबारी की गई है, वहाँ पर हिज़्बुल्लाह की जानिब से भी इसराइल के बहुत सारे इलाकों के ऊपर हमले किए गए हैं। उसकी तमाम तफ़सीलात आपसे शेयर करेंगे, जहाँ पर 7 इजरायली फोर्सेस की हलाकतों की भी इतलात हैं। इसके साथ ही इसराइल की जानिब से फ़लस्तीन में देर उल-बलाह के इलाके में एक बड़ी कार्रवाई की गई है, जहाँ पर 47 से ज़ायद अफराद शहीद हो चुके हैं। इसके हवाले से तफसीलात शेयर करेंगे। जबकि मगरबी किनारे में इसराइल की जानिब से आनरवा के दफ्तर को बमों से उड़ा दिया गया है, जिसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल ने भी इसके ऊपर शदीद एहतजाज किया। इस हवाले से भी तफसीलात से शेयर करेंगे। जबकि ईरान और इसराइल की जो कशीदगी है वो भी अपने उरूज पर पहुंची हुई है और दोनों तरफ से जो हुक्काम है वो एक दूसरे को धमकियां दे रहे हैं। जबकि मगरबी मीडिया जो है वो इस हवाले से क्या कह रहा है, वो सारे तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। आपने हमारे इस व्लॉग को आखिर तक सुनना है ताकि इन तमाम खबरों की तफसील से आप आगाह हो सकें। रुक करते तफसील की जानिब। इसराइल और हिज़्बुल्लाह की लड़ाई उरूज पर है। एक ख़याम का जो इलाका है उसके ऊपर कब्ज़े के लिए इसराइल की जानिब से मुसलसल 3 दिनों से हमले किए जा रहे हैं। और आज ख़ास तौर पर ज़ाहिया का इलाका, जो कि तकरीबन 6 दिनों से ये खामोश था, इस इलाके के ऊपर इसराइल की जानिब से कोई कार्रवाई नहीं की जा रही थी, लेकिन आज बड़े पैमाने पर ज़ाहिया के इलाके में भी कार्रवाई की गई है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि दर्जनों इमारतें जो हैं, रिहायशी इमारतें, वो तबाह हो चुकी हैं और उसमें आम शहरियों के नुकसानात की इत्तला थे। लेकिन चूँकि ये डेवलपिंग स्टोरी है और इस वक्त जब हम व्लॉग आपसे शेयर कर रहे हैं तो ये स्टोरी सोशल मीडिया में भी और इजरायली मीडिया में भी आई है, तो इसकी तफसीलात आना बाकी हैं। हिज़्बुल्लाह की जानिब से हैफा में एक बड़ी कार्रवाई की गई है आज, जिसमें 7 इजरायली फोर्सेस हलाक हो गए हैं। जबकि हिज़्बुल्लाह ने जो शुमाली उनके कस्बे हैं ख़याम के अंदर और ज़मीरा, रास नकोरा और जरुल आलम में इसराइल के फ़ौजी ठिकानों को निशाना बनाया है। अच्छा, इजरायली फोर्सेस ने हिज़्बुल्लाह के वसी हमलों की भी तस्दीक की और साथ में ये कहा है कि हमारे जो मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम है वो एक्टिवेट हो गया है। वो कोशिश कर रहा है कि इसराइल हिज़्बुल्लाह के जो मिज़ाइल्स को रोके। लेकिन हमने ये देखा है कि इसराइल के जो मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम, ख़ास तौर पर जो उनका सोफिस्टिकेटेड डिफेंस सिस्टम होने का जो दावा किया जाता है, आयरन डोम, वो अब मुसलसल तौर पर नाकामी का सामना है उसको। और इसराइल हिज़्बुल्लाह के जो रॉकेट्स हैं और जो मिज़ाइल्स हैं और जो उनके ड्रोन्स हैं, उनको रोकने में कतई तौर पर नाकाम हो रहा है। ख़ास तौर पर जो अभी उन्होंने हिज़्बुल्लाह की जानिब से जो लेटेस्ट जो अपनी टेक्नोलॉजीज़ को सामने लाना शुरू किया गया है इस जंग के जो हतमी मरहले के तौर पर, जैसे बुरकान मिज़ाइल की हमने बात की है, तो वो मिज़ाइल्स आराम के साथ, बड़े सुकून के साथ जो है आयरन डोम को क्रॉस करके अपने अहदाफ को निशाना बना रहे हैं। जनूबी लबनान पर इसराइल की जानिब से एक कार्रवाई की गई है, जिसमें हेल्थ वर्कर्स समेत तकरीबन 45 से ज़ायद वहाँ पर शहरी शहीद हो चुके हैं। ये एक बड़ी कार्रवाई है जो कि इसमें सुबह से अब तक की जो कार्रवाइयाँ हैं उसकी तमाम तर तफसीलात हैं। जबकि हिज़्बुल्लाह ने तकरीबन जो शुमाली फ़लस्तीन के मकबूजा फ़लस्तीन के जो इजरायली इलाके हैं, तकरीबन 25 शहरी इलाकों के लोगों को हुक्म दिया है कि वो अपने इलाके जो हैं वो अपने घरों को छोड़ के उस इलाके से निकल जाए। उनका ये कहना है कि इसराइल के फोर्सेस जो हैं वो इन इलाकों को ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। वहाँ पर रिहायशी इलाकों के अंदर उन्होंने अपनी मिज़ाइल बैटरीज़ को नस्ब किया हुआ है, साथ में आयरन डोम को नस्ब किया हुआ है। तो वहाँ से चूँकि लुबनान के ऊपर हमले हो रहे हैं, लिहाजा इसराइल की फोर्सेस जो शहरी है वो वहाँ से निकल जाए, ताकि हम ये जो मकबूजा इलाकों के जो फोर्सेस के कब्ज़े में जो देहाती इलाके हैं, जो शहरी इलाके हैं, उनको हम निशाना बना सकें। इसके साथ ही वज़ीर-ए-आज़म नजीब मिकाती हैं लुबनान के, उन्होंने कहा कि इसराइल की जानिब से जो मुसलसल तौर पर जो हमले बढ़ाए जा रहे हैं लुबनान के अंदर, जैसे ख़याम के इलाकों में, फिर दीगर जो तकरीबन 10 से ज़ायद इलाकों को गुज़श्ता रोज़ खाली करने का हुक्म दिया गया था, आज जो ज़ाहिया के इलाके में हमले किए गए, जो मुसलसल हमले हैं, तो उन्होंने कहा कि इससे ये लगता है कि इसराइल जो है वो जंगबंदी की तरफ जाना नहीं चाहता, वो एस्केलेशन को जारी रखना चाहता है। इजरायली अखबार है यदूत अहरनोत, उन्होंने भी इजरायली फोर्सेस के ऊपर तनकीद करते हुए कहा है, यार कि तुम लोग इतने अरसे से 4 हफ्तों से भी ज़्यादा हो गए, आप मुसलसल तौर पर लुबनान के ऊपर हमले कर रहे हो, लेकिन कोई एक गाँव, एक छोटा सा इलाका आप लोगों से अभी तक फ़तह नहीं हो सका। आप कौन सी जंग लड़ रहे हो, क्या कर रहे हो, हमें तो समझ में नहीं आ रहा। ये यदूत अहरनोत की जानिब से सवाल उठाया गया इसराइल की फोर्सेस की जानिब से। आप अंदाज़ा लगाएं, इस पूरी जंगी कैंपेन के दौरान 1 इंच भी
لبنان کا اسرائیل نے قبضہ کرنے میں ناکام رہا ہے۔ کچھ علاقوں میں یہ ان کو ٹیکٹیکلی اندر آنے کی اجازت دی جاتی ہے حزب اللہ کی جانب سے۔ جب وہ اندر آتے ہیں تو ان کو پھر گھیر کے ان کی جو حال کیا جاتا ہے وہ آپ کو پتہ ہے۔ ابھی جو خیام گاؤں کے اندر آنے کی کوشش کی تھی تو اب یہ صورتحال تھی، گزشتہ روز کی صورتحال وہاں پر یہ تھی کہ بڑے پیمانے پر وہاں پر اسرائیلی فورسز کی لاشیں پڑی ہوئی تھی اور ان کو اٹھانے کے لیے وہ مجبور تھے کہ وہ اپنے ہیلی کاپٹرز بھیجیں وہاں پر۔ اور مسلسل کل کا جو سارا دن تھا اسرائیل کے لیے بہت بھاری دن تھا، اور وہاں سے مسلسل جو لاشیں اور زخمیوں کو اٹھا کر رامبام کا جو ہاسپٹل ہے حیفا میں وہاں پر منتقل کر رہے تھے۔ یہ صورتحال اسرائیل کے اندر پیدا ہو گئی تھی۔ رخ کرتے ہیں غزہ کی جانب، جہاں پر آج اسرائیل کی جانب سے دیر البلاح کے علاقے میں بہت بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اسرائیل کی جانب سے آج مغربی کنارے میں جو آنروا کی دفتر ہے، آفس ہے، اس کو دھماکے سے اڑا دیا گیا ہے۔ یہ جو فلپ لازرینی ہے آنروا کے جو سربراہ ہیں، انہوں نے یہ الزام لگایا ہے کہ اسرائیل نے بمباری کر کے اس دفتر کو نشانہ بنایا ہے اور تباہ کر دیا ہے۔ آنروا ناظرین وہ آفس ہے، وہ ادارہ ہے جو اقوام متحدہ کا جو ادارہ ہے، وہ وہاں پر جو ڈسپلیس پرسن ہے ان کے خوراک کا انتظام کرتا ہے، ان کی بیماریوں کو، ان کے جو زخمی ہیں ان کی علاج معالجے کا کام کرتا ہے۔ وہاں کے جو ڈسپلیس پرسن ہے جن کے گھروں کو تباہ کیا اسرائیل نے، ان کی دیکھ بھال کرنے کا کام کرتا ہے۔ اور آج گزشتہ روز تو اسرائیل نے اس کے اوپر پابندی لگا دی اور آج اس کے دفتر کو تباہ کر دیا گیا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے بھی اسرائیل کو خبردار کیا ہے اور اس نے کہا کہ یہ ایک اہم ترین ادارہ ہے اور اس ادارے کو نقصان پہنچانا اسرائیل کے لیے کوئی نیک شگون نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیلی فورسز کے اندر جہاں خوف اور دہشت تو پھیلی ہوئی ہے حزب اللہ اور حماس کا، اب اسرائیل کی جو وزیر اعظم ہے اس کے خوف کا اندازہ لگائیں کہ اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہے نیتن یاہو، اس نے اپنے بیٹے کی شادی کے حوالے سے بڑا فکر مند ہے۔ 26 تاریخ کو ان کی بیٹے کی شادی تھی اور تل ابیب کے ایک فارم ہاؤس میں اس نے یہ شادی پلان کی ہوئی تھی، لیکن اب وہ اس شادی کو وہاں سے کینسل کر رہا ہے۔ وہ یہ اس خوف میں ہے کہ کہیں ایک کوئی خودکش ڈرون آ کے وہاں پر تباہی نہ مچا دے۔ اب وہ اپنی بیٹے کی شادی جو ایونس نیتن یاہو ان کے بیٹے کا نام ہے، اس کی شادی وہ کینسل کر رہا ہے۔ یہ خوف کا عالم ہے اسرائیل کے اندر۔ اس کے ساتھ ہی آج ایک بڑے پیمانے پر مظاہرہ کیا گیا ہے تل ابیب میں۔ یہ حریکی ایک فرقہ ہے جو یہ جنگ کے خلاف ہے اور وہ نیتن یاہو کے خلاف ہے۔ انہوں نے بڑے پیمانے پر مظاہرے کیے ہیں نیتن یاہو کے گھر کے باہر، اور وہ ایک تو نیتن یاہو سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ استعفیٰ دے دیں کیونکہ وہ اپنی حکومت چلانے میں ناکام رہا ہے، اسرائیل کے جو عوام ہے ان کو امن دینے میں ناکام آ رہا ہے، اور دنیا میں وہ دہشت اور ظلم اور ناانصافی پھیلانے میں وہ پیش رہا ہے، تو وہ استعفیٰ دے دے۔ جبکہ جو ان کی جو فلسطینی جو اسرائیلی قیدی ہیں حماس کے قید میں، ان کو رہا کرانے میں نیتن یاہو اب تک ناکام رہا ہے۔ تو اس کے استعفے کے حوالے سے بڑے پیمانے پر وہاں پر انہوں نے مظاہرے کیے ہیں، اور اسرائیل کی جو پولیس ہے انہوں نے ان کے اوپر فورس یوز کیا ہے اور ان کو بہت شدید تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ ایران اور اسرائیل کی کشیدگی کے حوالے سے بھی بڑی اہم قسم کی خبریں ہیں ناظرین۔ جنرل سلامی ہے ایران کے افواج کے سربراہ، انہوں نے کہا کہ ایران کا اسرائیل کے اوپر جو حملہ ہے وہ اسرائیل کے تصور سے بھی بڑا ہوگا۔ ہم اسرائیل کو دردناک سزا دیں گے اور اسرائیل برسوں زخم چاٹتا رہے گا۔ یہ آپ اندازہ لگائیں کہ ایران کے جو فوجی حکام ہیں وہ کس حد تک پرعزم ہے اسرائیل کو انتہائی زیادہ سبق سکھانے کے لیے، انتہائی سخت سبق سکھانے کے لیے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ صدیوں تک، برسوں تک وہ اسرائیل اس کے زخم چاٹتا رہے گا۔ عراقی ریزسٹنس کے حوالے سے بھی کہوں کہ جو عراقی ریزسٹنس ہے وہ بڑے ریڈ الرٹ ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ چونکہ اسرائیل نے ایران کے اوپر جو حملے کیے تھے اس میں عراق کے جو ایئر سپیس ہے اس کو یوز کیا تھا، اس میں امریکہ کی سہولت کاری حاصل تھی۔ اب ایران نے یہ پلان کیا ہے، ایران نے ایک تو پورے ملک کے اندر جو اپنے جو میزائل بیٹریز ہیں ان کو پھیلا دیا ہے، ان کی انسٹالیشن کی ہے۔ ساتھ میں جو پہلے مرحلے کے جو اٹیک ہے وہ ایران چاہ رہا ہے کہ وہ عراق کی سرزمین سے ہو، کیونکہ عراق کی سرزمین سے ایران کے اوپر حملہ ہو گیا ہے، لہٰذا ایران بھی اپنا جو فرسٹ اوفینسو ہے وہ عراق کی سرزمین سے اسرائیل کے اوپر کرے گا۔ اس حوالے سے یہ بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہیں۔ اس کے حوالے سے جو عالمی میڈیا ہے وہ بھی اس کی تصدیق کر رہا ہے۔ اب جو ہے حشد الشعبی کے جو سربراہ ہیں وہ پہنچے ہیں، فالح فیاض، یہ تہران پہنچے ہیں۔ انہوں نے جنرل کانی جو القدس فورس کے سربراہ ہیں ان سے باقاعدہ مذاکرات کی ہیں۔ یہ
ریڈ الرٹ جو وہاں پر ارشد الشابی کے حوالے سے، وہ بھی یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایران کی جانب سے جو آفینسو ہوگا اسرائیل کے اوپر، اس کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ سامنے آنے والی ہے۔ ساتھ میں جی ایران اور جرمنی کے درمیان ایک کشیدہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ جرمنی میں ایران کے جتنے بھی جو کونسلیٹس تھے ان کو بند کرنے کا حکم دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جرمنی کا ایک جرمن نژاد ایرانی شہری ہے جس کو ایران میں گرفتار کیا گیا تھا اور اس کو پھانسی دے دی گئی تھی، جس کے بعد اب جرمنی نے جو جوابی کارروائی کرتے ہوئے ان کے جو کونسلیٹس ہیں ان کو بند کرنے کا حکم دیا ہے، جبکہ آج ایران نے باقاعدہ جرمن سفیر ہے ان کو دفتر خارجہ طلب کر کے اس کے اوپر احتجاج کیا ہے، کیونکہ ایران کا یہ کہنا ہے کہ جو یہ جرمن نژاد جو ایرانی شہری تھا وہ ایران کے اندر دہشت گردی میں ملوث تھا۔ ان کا نام جمشید شارمہد ہے۔ ان کو جب وہ دہشت گردی میں ملوث تھا تو ان کو انہوں نے پکڑا اور دہشت گردی کے حوالے سے وہاں پر زیرو ٹالرنس ہے، لہٰذا ان کو پھانسی دے دی گئی ہے۔ تو اس کے حوالے سے ایران نے سخت احتجاج ریکارڈ کروایا ہے۔ اس حوالے سے ابھی یہ چونکہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، اسرائیل کے ایران کے جو ایمبیسیز کو وہاں پر بند کرنے کا، کونسلیٹس کو بند کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جو بھی تفصیلات انشاءاللہ آتی رہیں گی وہ آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔